دنیا میں آئے ہیں ایسے ہی نہیں آئے. ہمارا کام صرف یہی نہیں ہے کہ ہم دنیا میں آ کر خوب جان بنائیں, کمائیں, کھائیں, پیئے, اچھے اچھے کپڑے سلوائیں, بہترین موبائل لیں اور دنیا کی ان آسائشوں کا فائدہ اٹھا کر جس طرح سب چلے جاتے ہیں ہم بھی چلے جاتے ہیں. ارے نہیں نہیں, ہم مسلمان ہیں, ہمارے اس جہاں میں آنے کا بھی ایک مقصد ہے. سب مل کر نعرے لگائے, سب مل کر آقا کی آمد مرحبا, داتا کی آمد مرحبا, جانا کی آمد مرحبا, پیارے کی آمد مرحبا.